सूरह आबासा। सूरह आबासा मक्की है। हिजरत से पहले इसका नज़ूल हुआ। इसमें 42 आयतें हैं और एक रकू है। इस सूरत की इब्तदाई आयात हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दिलजोई के लिए नाज़िल हुई हैं। ये नाबीना थे। एक रोज़ बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रोसाए कुरैश हाज़िर थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी दिलसोजी और महवियत से उन्हें कुफ्र व शिर्क के अंधेरों से निकालने की साई फरमा रहे थे। हरीसुन अलैकुम की शान अपने पूरे जोबन पर थी। दरे इस्ना अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाज़िर हुए। नबीना होने की वजह से महफिल का रंग ना देख सके। उन्होंने अपने शौक़े फरामा से मजबूर होकर आते ही अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह ने आपको सिखाया उसमें से मुझे भी सिखाइए। ये मुदाखलत बेजा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद ना आई। रुख अनवर पर नागवारी के आसार नुमायाँ हुए। अदाब मजलस का तकाजा भी यही था कि जो सिलसिला कलाम पहले शुरू है वो ख़त्म हो जाए तो नई बात छेड़ी जाए। यहाँ तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग का नहायत अहम तरीन फरीज़ा अदा करने में मसरूफ़ थे। अब्दुल्ला पहले ही मुसलमान हो चुके थे। मज़ीद तलीम हासिल करने के लिए उनके पास बेशुमार मौक़े थे। लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत अब्दुल्ला की दिलजोई करते हुए ये सूरह मुबारक नाज़िल फरमाई ताकि दुनिया को पता चल जाए कि इस बारगाह में शिकस्ता दिलों और सोख्ता जिगरों की जो कदर व मंजिलत है वो किसी और की नहीं। यहाँ एक चीज़ गौर तलब है। कुरान करीम में दूसरे मुकामात पर जहाँ भी अल्लाह ताला ने अपने हबीब से खिताब फरमाया है वहाँ मोहब्बत, प्यार और दिलजोई की हद कर दी गई है। लेकिन उन मुकामात के बरक्स यहाँ असलूब बयान में बड़ा जलाल है। अंदाज़े खिताब में तुंदी का पहलू गालब है। बज़ाहिर गलती हज़रत अब्दुल्ला की है कि उन्होंने मजलिस नबुव्वत के आदाब का पास ना रखा। नेज़ हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी अपने ज़ाती काम में मसरूफ़ ना थे बल्कि अल्लाह के हुक्म की तामील में मशगूल थे। चाहिए तो ये था कि अब्दुल्ला को सरदनश की जाती कि उन्होंने फ़राइज़ नबुव्वत की अदायगी में मुदाखलत क्यों की है, लेकिन उनकी बजाय अपने महबूब को तनबीह फरमा दी कि आपने नागवारी का इजहार क्यों किया और उससे बेरुखी क्यों बरती। इसमें क्या हिकमत है? आयात में गौर करने से मालूम होता है कि ऐसा तुंद लहजा इख्तियार करके रोसाए मक्का की एक गलत फहमी का अजाला करना मकसूद है जिसमें वो बुरी तरह मुब्तला थे। वो ये समझते थे कि इस्लाम को उनकी बड़ी ज़रूरत है, उनके मुसलमान होने से इस्लाम को 4 चांद लग जाएंगे। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और तौकीर में इजाफा होगा। उन्हें इस्लाम की चंदा ज़रूरत नहीं। इसलिए जिस महफिल में वो मौजूद हों किसी दूसरे शख्स को दरखौर एतना नहीं समझना चाहिए। अल्लाह ताला ने इस सूरत की इब्तदाई आयतों में उनकी इस गलत फहमी को दूर कर दिया कि यहाँ तो उसको पजीराई बख्शी जाती है जो खुलूस और तलबे सादक लेकर हाजिर होता है, ख्वाह वो मुफलस व कंगाल ही क्यों ना हो। जिस शख्स को अपनी दौलत और जाहो मनसब पर घमंड है, जिसके दिल में जज्बा सादका नहीं, उसकी यहाँ कोई गुंजाइश नहीं। उन्हें इस्लाम की ज़रूरत है ताकि इसकी बरकतों और ज़ियापाशियों से उनका तारीक मुस्तकबिल दरख्शां हो जाए। इस्लाम को उनकी कतन ज़रूरत नहीं। अगर वो इससे फैज़याब ना होंगे तो कई दूसरे खुश नसीब इस चश्मा शीरीं से आकर सैराब होंगे। क़यामत तक आने वाले राइसों, दौलतमंदों, खाकानों और कैसरों की इस गलत फहमी को दूर कर दिया। आयात के लहजे में ये तुंदी एक अहम ज़रूरत के पेश नज़र इख्तियार की गई। जो लोग इन आयात से सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबा आलिया की तनकीस करते हैं वो परले दर्जे के कम फहम हैं। पहले भी अहले नफाक का ये शेवा था। इलामा इस्माइल हकी लिखते हैं कि हज़रत फ़ारूक आज़म को पता चला कि एक इमाम नमाज में हमेशा इसी सूरत की क़िरात करता है तो आपने एक आदमी भेजा जिसने उसका सर कलम कर दिया, क्योंकि वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबा आली की तनकीस के इरादे से इसकी क़िरात किया करता था ताकि मुक्तदियों के दिल में भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत कम हो जाए। इसलिए निगाह फ़रूक में वो मुरत्तद था और मुरत्तद वाजिबुल क़त्ल हुआ करता है। ऐसे मुकामात पर इंसान को संभल कर कदम उठाना चाहिए, मुबादा ईमान की शमा गुल हो जाए
آیت نمبر 17 سے ایک نیا مضمون شروع ہوتا ہے، انسان کی ناشکری کی کیفیت بتائی جا رہی ہے۔ آیت نمبر 33 سے آخر تک احوال قیامت کی طرف متوجہ کر دیا تاکہ انسان آج ہی سے اس امتحان کے لیے تیاری شروع کر دے۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چین بجبیں ہوئے اور رخ انور موڑ لیا۔ ایک روز بارگاہ رسالت میں روسائے قریش، عتبہ، شیبہ، پسران، ربیہ، ابو جہل، امیہ بن خلف، ولید بن مغیرہ حاضر تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں دعوت اسلام دے رہے تھے کہ اچانک عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے اور آداب مجلس کی رعایت کیے بغیر عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو علم سکھایا ہے مجھے بھی وہ علم سکھائیں اور مجھے قرآن مجید پڑھ کر سنائیں۔ حضرت عبداللہ بلند آواز سے پکارنے لگے اور بار بار اپنا سوال دہرانے لگے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روسائے قریش کو تبلیغ کر رہے تھے۔ اس دوران حضرت عبداللہ کا قطع کلام کر کے اپنا سوال کر دینا مناسب نہیں تھا اور اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اظہار ناراضگی فرمانا ایک فطری امر تھا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور پر ناگواری کے آثار ظاہر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم سے اپنا رخ انور موڑ لیا اور سرداران قریش کو تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھا۔ اس وقت یہ آیات نازل ہوئیں۔ ان آیات کی تفسیر میں علامہ رازی نے ایک تفصیلی بحث رقم کی ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ دراصل عتاب کے مستحق تو عبداللہ بن ام مکتوم تھے جنہوں نے آداب رسالت کا خیال نہ رکھا اور تبلیغ اسلام میں مداخلت کی، مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عتاب اس لیے کیا گیا کیونکہ اس موقع پر عمراء کو غریبوں پر ترجیح دینے سے یہ غلط فہمی پیدا ہو سکتی تھی کہ آپ دنیا کو دین پر ترجیح دیتے تھے، اور جس نبی کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہی غریب نواز بنا کر ہو، جس کا مقصد اولین ہی شکستہ دلوں اور غمزدوں کی دلجوئی اور دلداری ہو، اور جو تشریف ہی اس لیے لایا ہو کہ فقراء اور مساکین کی عزت افزائی کرے، اس ہستی سے کسی ایسی بات کا صدور جس سے اس کے منصب رفیع کے خلاف کوئی وہمہ پیدا ہو سکے اللہ تعالیٰ کو ہرگز گوارا نہیں۔ عبداللہ بن ام مکتوم کے دل نیاز مند پر صدہا عتبہ اور شیبہ قربان کیے جا سکتے ہیں۔ بارگاہ نبوت کے درویشوں اور فقیروں کی درویشی و فقر کے سامنے دنیا بھر کے رئیسوں کی کوئی حقیقت نہیں۔ کمبر کے وضو کے پانی کا قطرہ کیسر کے خون ناب سے قدر و قیمت میں کہیں فزوں تر ہے، لیکن اس عتاب میں بھی لطف و کرم اور پیار کے جلوے دمک رہے ہیں۔ غیاب کے پردے میں عتاب کیا گیا ہے کیونکہ روبرو عتاب خاطر عطر پر بہت گراں گزرتا۔ ان آیات کے نزول کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عبداللہ کا اکرام فرماتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی غزوے پر تشریف لے جاتے تو مدینہ میں کسی کو اپنا خلیفہ بنا جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 مرتبہ عبداللہ بن ام مکتوم کو مدینہ میں اپنا خلیفہ بنایا، اس وجہ سے کہ ان کے پاس ایک نبینہ آیا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو ٹوکا، اور آپ کو کیا خبر شاید وہ آپ کی توجہ سے مزید پاک ہو جاتا یا آپ کی نصیحت قبول کرتا تو نصیحت اس کو اور فائدہ دیتی، لیکن جو شخص دین سے بے پرواہ ہے تو آپ اس کے قبول اسلام کے لیے زیادہ اہتمام فرماتے ہیں، حالانکہ آپ پر کوئی ذمہ داری کا بوجھ نہیں، اگرچہ وہ پاکیزگی یعنی ایمان اختیار نہ بھی کرے، اور وہ جو آپ کے پاس خود طلب خیر کی کوشش کرتا ہوا آیا اور وہ اپنے رب سے ڈرتا بھی ہے تو آپ اس سے بے توجہی فرما رہے ہیں۔ اے حبیب مکرم، یوں نہیں، بے شک یہ آیات قرآنی تو نصیحت ہیں، جو شخص چاہے اسے قبول و ازبر کر لے، یہ معزز و مکرم اور آنکھ میں لکھی ہوئی ہیں جو نہایت بلند مرتبہ اور پاکیزہ ہیں، ایسے سفیروں اور کاتبوں کے ہاتھوں سے آگے پہنچی ہیں جو بڑے صاحبان کرامت اور پیکران عطاعت ہیں۔ ہلاک ہو وہ بدبخت منکر، انسان کیسا نہ شکرا ہے جو اتنی عظیم نعمت پا کر بھی اس کی قدر نہیں کرتا۔ اللہ نے اسے کس چیز سے پیدا فرمایا ہے؟ نطفے میں سے اس کو پیدا فرمایا، پھر ساتھ ہی اس کا خواص و جنس کے لحاظ سے تعین فرما دیا، پھر تشکیل، ارتقاء اور تکمیل کے بعد بطن مادر سے نکلنے کی راہ اس کے لیے آسان فرما دی، پھر اسے موت دی، پھر اسے قبر میں دفن کر دیا گیا، پھر جب وہ چاہے گا اسے دوبارہ زندہ کر کے کھڑا کرے گا۔ یقیناً اس نافرمان انسان نے وہ حق پورا نہ کیا جس کا اسے اللہ نے حکم دیا تھا۔
بس انسان کو چاہیے کہ اپنی غذا کی طرف دیکھے اور غور کرے۔ بے شک ہم نے خوب زور سے پانی برسایا، پھر ہم نے زمین کو پھاڑ کر چیر ڈالا، پھر ہم نے اس میں اناج اگایا اور انگور اور ترکاری اور زیتون اور کھجور اور گنے گنے باغات اور طرح طرح کے پھل میوے اور جانوروں کا چارہ، خود تمہارے اور تمہارے مویشیوں کے لیے متاع زیست۔ پھر جب کان پھاڑ دینے والی آواز آئے گی، اس دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے بھی اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے بھی۔ اس دن ہر شخص کو ایسی فکر لاحق ہوگی جو اسے دوسروں سے بے پرواہ کر دے گی۔ اس دن کئی چہرے روشن ہوں گے ہنستے ہوئے، خوش و خرم، اور اس دن کئی چہرے غبار آلود ہوں گے، ان پر سیاہی چھائی ہوگی۔ وہی لوگ کافر اور بد کردار ہوں گے۔